اسلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ میں بھی بالکل ٹھیک ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لائی ہوں بہت ہی زیادہ خوبصورت اور بہت زیادہ ڈیمانڈڈ کلچز کے ڈیزائننگ آئیڈیاز۔ دیکھیں ویورز، آج کی ڈیزائننگ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے۔ اس طرح کے کلچز ویڈنگس پر یوز کیے جا سکتے ہیں، کسی کے برتھ ڈے پارٹیز پر، اینیورسری پارٹی پر، اور بھی بہت سارے فنکشنس پر اس طرح کے کلچز کو ہم یوز کر سکتے ہیں۔ اس طرح کے کلچز نہ صرف برائڈلس یوز کرتی ہیں بلکہ آج کل گرلس بھی اس طرح کے کلچز کو کیری کرنا پسند کرتی ہیں۔ اس طرح کے کلچز بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتے ہیں۔ اگر ہم انہیں اپنے ڈریس کے ساتھ میچ کروانا چاہتے ہیں تو ہم اس میں ڈفرینٹ بیڈس اور ڈفرینٹ پلسز کا یوز کروا کے انہیں اپنے ڈریسز کے ساتھ ڈیزائن بھی کروا سکتے ہیں۔ دیکھیے ویورز، اس طرح کے کلچز بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں اور یہ تھوڑے ایکسپینسو بھی ہوتے ہیں۔ ان پر جو ورک ہوتا ہے وہ بہت ہی زیادہ ایکسپینسو ہوتا ہے۔ اس طرح کے کلچز ہم ایزیلی کسی بھی مارکیٹ سے بائی کر سکتے ہیں، انہیں آن لائن بھی بائی کر سکتے ہیں اور انہیں خود آرڈر پہ بھی تیار کروا سکتے ہیں۔ دیکھیں ویورز، اس طرح کے کلچز کتنے خوبصورت لگتے ہیں۔ جیسا کہ ہر گرل چاہتی ہے کہ وہ ہر پارٹی پر ڈفرینٹ لگے، تو وہ اس طرح کے کلچز لے کر سب میں یونیک لگ سکتی ہے۔ گرلس کو پرس ویسے ہی بہت زیادہ اچھے لگتے ہیں، تو اس طرح کے کلچز اسپیشل ان گرلس کے لیے ہیں جو اپنے ڈریس کے ساتھ اس طرح کے کلچز کو میچ کر کے خوبصورت دکھنا چاہتی ہوں۔ ویورز دیکھیں، اس طرح کے کلچز کتنے زیادہ خوبصورت لگتے ہیں۔ ہم ان کو کسی بھی ویڈنگ پارٹیز پر بھی یوز کر سکتے ہیں اور بھی بہت ساری پارٹیز پر ہم اس طرح کے کلچز کو لے سکتے ہیں۔ اس طرح کے کلچز بہت زیادہ خوبصورت اور یونیک لگتے ہیں۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا۔ اوکے ویورز، سی یو لیٹر، ٹیک کیئر، مے گڈ بلیس یو، ریمبرز می ان یور پریئرس، آلویز بی ہیپی۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اینڈ اللہ حافظ۔